सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। कि इमाम अली मकाम अला जद्दी वाली सलाम की जब शहादत हुई, शहादत इस दर्दनाक अंदाज से हुई कि अल्लामा इब्ने जरीर तबरी लिखते हैं कि 33 जो ज़ख्म थे वो तीरों के थे, बल्कि नेज़ों के थे। 33 ज़ख्म नेज़ों के थे और 34 ज़ख्म तलवारों के थे। 33 और 34 कितने हो गए जी? 33 और 34 कितने हो गए? अब उसके बाद मजीद दिखा गया तारीख में, इमाम अली मकाम का वो जुब्बा शरीफ, वो कुर्ता शरीफ जिसे अबाए मिस्री कहते हैं, आपने खास शहादत के दिन के लिए उसको रखा था और आपने शहादत से पहले उसको ज़ेबतन फरमाया। तो जब उसकी ज़ियारत की गई इमाम की शहादत के बाद, तो उसमें 121 सुराख मौजूद थे। यानी ये 33 और 34 इधर नेज़े और तलवारों के जख्म है और 121 ये तीरों के सुराख हैं जो इमाम अली मकाम के जिस्म में थे। ये शहादत इमाम अली मकाम है। उसके बाद इमाम हुसैन का सर काट दिया गया, इमाम अली मकाम का सर काटा गया, और वो भी सर जो है वो गले की तरफ से नहीं काटा गया बल्कि पुश्त की तरफ से काटा गया। आप अंदाजा फरमाएं, ये तरीका तो इस्लाम जानवर के साथ भी करने की इजाजत नहीं देता। क्यों? इसलिए कि पीठ की तरफ का जो हिस्सा होता है वहां हड्डी होती है, हड्डी की तरफ से काटने की इजाजत जानवर को भी नहीं है, बल्कि यह है कि उसका गला काटा जाए, जो नरम हिस्सा होता है उसकी रगें काटी जाए ताकि आसानी के साथ कट जाए। लेकिन अल्लाह अकबर, जो सलूक मुसलमानों के लिए जानवरों के साथ रवा नहीं है, ये उस हस्ती के साथ किया गया जिसको रसूलुल्लाह अपने कंधों पे बिठाते थे और मुंह चूसते थे। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने अपनी जबान भी चुसाई इमाम हुसैन को, ये भी रिवायत है। लेकिन सिर्फ चुसाई नहीं, बल्कि अल्लाह के रसूल ने चूसा भी। आपके होंठ चूसे, आपका मुंह चूसा, जैसे कोई हड्डी चूसता है ऐसे हुजूर ने मुंह चूसा और फरमाया, हुसैन तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान, मेरा अब्दुल्ला तुझ पर कुर्बान, मेरा बाबा मेरी अम्मी तुम पर कुर्बान। और मेरे आका अलैहिस्सलाम जो है हलक के इस हिस्से को, इमाम अली मकाम के इस हिस्से को बोसे देते थे, और जब बोसा देते थे तो रोते थे। कोई पूछता, या रसूल अल्लाह, गाल चूम कर आप हुसैन का गला क्यों चूमते हैं? तो फरमाया, इसी मकाम पर मेरे हुसैन के जो है वो तलवार चलेगी। लेकिन अंदाजा करें, मेरी कौम के जवान, हमारी नई नस्ल इसका अंदाजा करे कि अहले बैत ने अल्लाह के दीन को बचाने के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी दी है। गले की तरफ से तलवार नहीं चलाई गई क्योंकि इमाम अली मकाम हालत सजदा में थे, और गर्दन की तरफ से जो है तलवार चला करके आपका मुबारक गला काटा गया। जो बोसगाहे मुस्तफ़ा था, जिसको मेरे आका चूमते थे, जिसके लिए सजदे तवील कर दिए जाते थे। अल्लाह अकबर, इमाम अली मकाम अगर मस्जिद में आते और कदम लड़खड़ाते तो अल्लाह के रसूल खुतबा छोड़कर इमाम अली मकाम को उठाने के लिए जो है वो लोगों के दरमियान तशरीफ ले आते। आपकी शहादत हुई, इसी पे बस नहीं। अच्छा, ये जो शहादत मैं पढ़ रहा हूँ, इसमें मेरा जो बुनियादी माखज़ है, मैं जहाँ से पढ़ रहा हूँ, दुनिया का सबसे बड़ा मुफस्सिर जिसने इल्म तफसीर को फ़न के एतबार से सबसे पहले दुनिया के सामने किताबी शक्ल में पेश किया, वो अल्लामा इब्ने जरीर तबरी है। ये मुफस्सिर भी है, मुहद्दिस भी है, मौर्रिख भी है। उनकी किताब तारीख़ तबरी। फिर उसके बाद शेख इब्ने तैमिया का बड़ा जो वो अजिल्ला शागिर्दों में से है, और वो खुद भी मुफस्सिर है, यानी कि जिस जहाँ से हवाला पढ़ा, इब्ने तैमिया के शागिर्द मुफस्सिर भी है, मुहद्दिस भी है, मौर्रिख भी है, यानी कि अल्लामा इब्ने कसीर, जिन्हें हाफिज इब्ने कसीर भी कहते हैं, अल बिदाया व निहाया। उसके बाद एक तीसरी शख्सियत, वो भी मुफस्सिर है, मुहद्दिस है, मौर्रिख है, यानी कि खातिमुल हुफ़्फ़ाज़ अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाहि तआला अलैह। आप गौर फरमाइए, सिर्फ जो कहा जाता है ना मौर्रिख, लोग कह रहे हैं मौर्रिख, सिर्फ मौर्रिख नहीं कह रहा, ये मुफस्सिर और मुहद्दिस की बात है। ये जहां से मैं बात पढ़ रहा हूँ, ये 3 किताबें मेरे बुनियादी माखज़ है, और उसी के साथ साथ उस्ताद ज़मान मौलाना हसन बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की शोरे आफाक तसनीफ आईने क़यामत, इसी तरह से सदुल अफाजिल, ये भी अपने वक्त के मुहद्दिस हैं और मुफस्सिर हैं, और इन्होंने ये किताब लिखी है सदुल अफाजिल फ़खरुल अमासिल, अल्लामा सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी की सवाने करबला।
یعنی کہ اس میں کوئی نرا مورخ نہیں ہے کہ وہ اپنی مرضی سے ٹھوکم ٹھاک کر دے، یہ مفسرین، محدثین اور مورخین ہے۔ اب ذرا اس کا اتنے مجموعہ سنیں، درمیان میں شاید کتابوں کے نام نہیں آئیں گے کیونکہ اس سے تسلسل ٹوٹتا ہے۔ جس کو بھی میری گفتگو کو دیکھنا ہو وہ ان کتابوں کی طرف جو وہ رجوع کرے، آپ کو اس طرف یہ سارا مواد ملے گا۔ امام علی مقام کا سر مبارک کاٹ لیا گیا۔ جب سر کٹ رہا تھا تو سیدہ زینب پاک جو ہے وہ دوڑ کر کے گئیں کہ دیکھیں کہ اپنے بھائی کا جو سر کٹ رہا ہے کسی سے فریاد تو کرے، کسی سے داد تو رکھے۔ ایسے میں سیدہ زینب پاک دوڑ کر جاتی ہے اور عمر بن سعد سے کہتی ہے، ابن سعد تیری تو رشتہ داری ہم سے ہے، کم از کم روک تو صحیح۔ تو جس وقت سیدہ زینب نے اس کو روکنے کی کوشش کی تو وہ منہ اس طرف کر کے رونے لگا، لیکن وہ روک نہ سکا۔ شمر ذل جوشن اور خالد بن یزید اور سنان ابن انس، یہ تینوں نے مل کر امام پاک کا گلا کاٹ لیا اور امام علی مقام کو شہید کر دیا۔ یہاں استاد زمن بہت خوبصورت بات لکھتے ہیں، علامہ نعیمی بھی، علامہ سید نعیم الدین بھی لکھتے ہیں کہ جس وقت امام کی شہادت ہو رہی تھی تو شہادت گویا کہ دلہن بن کر سرخ لباس پہن کر کے منتظر کھڑی تھی، ادھر سر اقدس کو کاٹا گیا اور ادھر دوڑ کر کے شہادت نے امام علی مقام سے گلے ملا اور امام علی مقام نے جام شہادت نوش فرمایا۔ ادھر جام شہادت نوش کیا، عین دوپہر کا وقت تھا، جمعہ کے دن، ادھر سورج کو کہن لگ گیا اور جب سورج کہنا گیا تو دن میں تارے نظر آنے لگے۔ یعنی خدا نے اپنے جلال کا غصے کا اظہار اس طرح فرمایا کہ دن میں تارے نظر آنے لگے اور خون کی برسات ہونے لگی۔ 7 دن تک مسلسل لوگوں نے خون کی برسات، خون کو برستے دیکھا، آسمان سرخ رہا۔ علامہ سیوطی فرماتے ہیں کہ افق پر جو شفق کے ساتھ سرخی نظر آتی ہے یہ شہادت حسین سے پہلے نہیں تھی، یہ جب آسمان سرخ رہا اور جب اس کی سرخی چھٹی تو وہ سرخی بعد میں ختم ہو گئی، لیکن شفق کے ساتھ کی سرخی یہ امام حسین کی شہادت کی آج بھی نشانی ہے۔ لوگ شہادت حسین کو صرف 10-11 دن میں بیان کرتے ہیں، لیکن قدرت نے قیامت تک امام علی مقام کی شہادت کی نشانی شفق کے ساتھ وہ سرخی کے طور پر روزانہ شام کے وقت ظاہر فرما دی۔ کیوں؟ تاکہ قیامت تک لوگ شہادت حسین کو بھولنے نہ پائے۔ اب قیامت تک کوئی خطیب اگر امام کی شہادت نہ بھی بیان کرے تو روزانہ شفق کے ساتھ کی وہ سرخی لوگوں کو شہادت امام حسین کی یاد دلاتی رہے گی اور کربلا کی یاد کو تازہ کرتی رہے گی۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، ادھر تو خون کی برسات ہوئی، بیت المقدس میں جہاں سے پتھر اٹھایا جاتا وہاں سے تازہ خون نظر آتا۔ آج کل جیسے لڑکے نوجوان چہرے کو خوبصورتی کے لیے کریم استعمال کرتے ہیں الگ الگ طور کا، تو اس دور میں بھی کیونکہ یہ کریم وغیرہ کا سسٹم نہیں تھا تو لوگ اپنے چہرے پہ غازہ حسن لگاتے تھے۔ وہ کریم ٹائپ ہی ہوتا تھا لیکن وہ غازہ حسن کہلاتا تھا۔ اس کے اندر چاہے وہ جڑی بوٹیاں ہوتی تھی، اس کو لگانے سے چہرہ خوبصورت نظر آتا تھا۔ تو غازہ حسن جو ہے وہ عاشورہ کے دن جنہوں نے اپنے چہرے پہ ملا شہادت امام حسین کے دن، ان کے چہرے جل کر کے سیاہ ہو گئے، کالے ہو گئے۔ یعنی قدرت کو اس دن جو ہے وہ میک اپ کرنا یا لوگوں کو بننا سنورنا بھی قدرت کو پسند نہ آیا۔ جن کپڑوں پر وہ جو بارش کا خون جب برسا کپڑے پھٹتے پھٹ گئے، لیکن جو ہے اللہ اکبر وہ کپڑوں پر سے خون کا اثر ختم نہیں ہوا۔ ادھر تو قدرت کی طرف سے یہ سب نشانیاں تھی۔ ام المومنین سیدہ ام سلمہ فرماتی ہیں کہ میں نے مدینے میں جنات کو نوحہ کرتے سنا کہ جنات نوحہ کر رہے ہیں، رو رہے ہیں جنات اور وہ روتے ہیں اور ان کی آواز میں نے سنی، اس لیے کہ رسول اللہ کے وصال کے وقت میں نے آواز سنی تھی جنات کے نوحہ کرنے کی، اور دوسری مرتبہ میں نے جو آواز سنی وہ میں نے جب سنا کہ جنات رو رہے ہیں تو میں نے اپنی کنیز سے کہا ارے جنات کے رونے کی نوحہ کرنے کی آواز آ رہی ہے، ذرا باہر جا کے دیکھ اور خبر لا کہ کیا ہو رہا ہے۔ تو بعد میں پتا چلا کہ امام علی مقام کی شہادت ہو گئی، کیونکہ سیدہ ام سلمہ نے دیکھا کہ اس دن جو ہے وہ کربلا کی جو مٹی اللہ کے رسول نے ام المومنین سیدہ ام سلمہ کو دیا تھا وہ خون کی شکل اختیار کر گئی، وہ خون بن گئی، خود بخود خون بن گئی۔ اللہ اکبر، یہ سب قدرت کی طرف سے نشانیاں تھی۔ لوگ کہتے ہیں شہادت حسین کو تم اتنی اہمیت کیوں دیتے ہو؟ میں نے کہا اللہ سے پوچھو کہ وہ شہادت حسین کو اتنی اہمیت کیوں دے رہا تھا کہ کسی کی میت پر، کسی کی موت پر تو سورج کو گرہن نہیں لگانا، کسی کی موت پر تو خون کی برسات نہیں ہوئی نا، آخر امام حسین کی شہادت پر یہ سب کیوں ہوا؟ اور یہ معتبر روایتوں میں موجود ہے۔